اس ویڈیو میں دنیا کی ایک اور اقلیتی زبان میں وہ تدابیر بیان کیے گئے ہیں جن کو اپنا کر کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے اور انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے. منم ظہور الحق دانش کورونا وائرس سخین دیتی کے لحاظ کی پورا دنیا بلون چی شیر ہے لحاظ یو حوالا جو پکلو خور زبانہ دیکھ انتہائی ضروری جشمن کچا کیسا سمت معلوم شیر کورونا وائرس سخین دیتی کے لحاظ کی دنیا بلون چی شیر ہم نے پتہ لحاظ یو نہ کیا علاج دریافت دیتی شیر ونا ہو بچن کیا ویکسین ہم نے پتہ تیار بیتی شیر لہذا سائنس جنان اور چی ڈاکٹران رائے مطابقہ ہے لحاظ یو علاج دریافت بھی کپت یا ہو بچن کیا ویکسین تیار بھی کپت ہے لحاظ یری محفوظ حل کو واحد رہ ہے کہ اس پا احتیاط کری حل بم تاں سر خیال لکھی حل بم تو احتیاط کری تاں سر خیال لکھی حل کو بچن ہمیں احتیاطی تدابیر سر عمل کری کی انتہائی ضروری اب لو ہے کہ اس پہ ہر ان سے چھوڑ یا پونچ دفعہ صابن دیتی تانستان جام بورے نہیں گلک و تانستان بیش بیش تان مخی غچی نسکری کری یا پاکی نو تاری لک بلا ضرورت دورا بیرے نو نسلک رویان سم دست نو دلک ٹرنگ نو بیلک و بو مجبوریو حالتا بیرے نسک کی ناگزیر ہوئی رویان سر معقول فاصلہ یعنی کم از کم چھوئی فٹو فاصلہ لکھی حال بیلک پورا کی رویان ڈالو شوئی یا رویان غولو شوئی تاتر نو بغلک ماسک ہر وقت اس پا استعمال کرنی و کیا روکی سفرہ بینین یا نوکاریو پیشو جاؤں تو بینین حتم بچی انتہائی ضروری ہدایت ہے کہ عدد سینیٹائزر تنسم لکھنی اور وقتاً فوقتاً سینیٹائزر تنہست دیتی عدد حل بنی حل حاضیو علامات ہمیں چھنی پیٹر تے پی انداو کوئی چھوٹو کھوپی چکور سانس قائی بوئی تیز زکام بوئی قلب چھمیر و پیٹر تے پی انداو کوئی ہمیں علامات کونس دی مجھے کی ظاہر ہونی حسر رزا کرنا تر تانسرو غیجی کورا یا ہاتھوں دور روئی کم از کم جش پوئیں بس پتی ہاتھوں تان دورا خرجی حلے یعنی و ہاتھوں شاٹو کو اہتمام ہوتی دور روئی اثر الگ تھلگ لکھن اس پا عام طور اہلی ہوتی تی ننگ کو سین کی اس پا قدرتی ماحول آسوسی سفار ہوا سانس کن سین صفا اوخ پی سین دیسی خوراک جبو سین اس پا مدافعیتی نظام مضبوط لہذا کورونو سخن دیتی ایک ایک چھک دنیا بلون جی شیر آیا اس پا متاثر نو کوئی رسی اہلو شاید جوانانا نوچے سیحتا ٹپ روئی بچے صحیح دی بوئی لیکن وہ مقصد ہر گز ہش نو کی کہ چاہے جوان رویان یا سیاحتا ٹپ رویان مدافعتی نظام مضبوط ہش تان جا کا ضروان درن کا گنیان ننگنیان جسمانی طور کمزور رویان جسمانی طور معذور رویان وسط کا مدافعتی نظام دی ہش تان جا کا مضبوط بوئے ہر گز نو ہش موبائی کی اس پا تان سیاحت و سر ننگ کوئی تان مدافعتی نظام و مضبوطی و سر ننگ کوئی انسانی جانو ہے خوش دشمنو اس پا تان مجھے او خو قسم ترے اس پتان ہے غفلت وجہیں دیتی خور خندان خوشنیان حتن سر اوریسی و خور خندان سر پرستیو حتن سر اوریسی ہرگز ہشت مکورا اللہ تعالیٰ اس پتن توفیق دیا کی انسانی جنو آیا خوش دشمنو اس پر صف احتیاطی تدابیرن ذریعہ ایبی تی شکست دم و صحتا تندرست محفوظ بیتی اس پر رشتی نظام بشکریہ.